سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر سانحہ سرگودھا کے حوالے سے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے مسیحی تحریک بیداری کے چیئرمین ڈاکٹر عادل گھوری نے کہا ہے کہ سانحہ سرگودھا پر وفاقی اور صوبائی حکومت کی خاموشی اقلیتوں سے اعلان لا تعلقی ہے جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ حکومت مذہبی جنونیوں کے دباؤ میں ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ ایسے سانحات کو روکنے کے لیے اگر ٹھوس قانون سازی نہ کی گئی تو ان کی شدت میں اضافہ ہوگا۔ انہوں نے اپنے دورہ سرگودھا کے دوران متاثرہ خاندان کے افراد سے ملاقات کی اور جائے واقعہ کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے طاہر نوید چودھری سابق ایم پی اے صدر مسیحی تحریک بیداری شہزاد عمران زہرا پاسٹر جان ثنا اللہ پاسٹر جاوید کھوکھر ضلع صدر نصیر کھوکھر اور سٹی جنرل سیکرٹری روشنی گوری کے ہمراہ بین المذاہب ہم آہنگی کے اجلاس میں شرکت کی، مزید مسلم مسیحی رہنماؤں سے ملاقاتیں کی تاکہ کشیدگی کو کم کیا جا سکے۔